अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 5 अप्रैल 2026 है और दिन है इतवार का। 3 से 4 अहम ख़बरें, इंतहाई अहम ख़बरें जो आपसे रिलेटेड हैं वो आज की इस वीडियो में आपके सुपुर्द करनी है। पहली ख़बर जो कि मैंने आखिर में डिस्कस करनी है वो ये कि हुकूमत नून लीग और पीपल्स पार्टी दोनों भागे गए हैं एक अहम शख्सियत के पास, एक अहम सियासी शख्सियत के पास, और दोनों ने रिक्वेस्ट की है अपने आप को बचाने की या साथ शामिल होने की। वो अहम शख्सियत कौन सी है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उनसे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ख़बरें हैं। पहली ख़बर आप सुनते जाएं। अभी ये इंकशाफ हुआ है कि ये UAE ने जो 3.5 अरब डॉलर पाकिस्तान से वापस मांगे हैं, इनमें से 45 करोड़ डॉलर UAE ने पाकिस्तान को 97 में दिए थे, 96 के एंड पे। यानी इसका मतलब ये हुआ कि ये UAE के ये जो 45 करोड़ डॉलर हैं ये तकरीबन 30 सालों से हमारे पास मौजूद हैं। अब ये जो टोटल अमाउंट है इसके भी कई साल हो गए हैं। होता क्या रहा है, हर साल पाकिस्तान ये कहता रहा कि आप रोल ओवर कर दें, यानी एक्सटेंड कर दें 1 साल के लिए। तो ये करते रहे और इस तरह 30 साल गुजर गए। पूरी रकम को नहीं बल्कि 45 करोड़ डॉलर को, और बाकी रकम के भी कई साल हो गए हैं। तो ये हर साल रोल ओवर करते रहे। फिर 16 जनवरी को उन्होंने कहा कि अब हम 1 महीने माहवार हम रोल ओवर करेंगे, और फिर 16 फरवरी को उन्होंने ये कहा कि अब 2 महीनों के लिए आखिरी बार हम रोल ओवर कर रहे हैं, यानी कि 16 मार्च 16 अप्रैल तक फिर मोहलत दे दी, और उसके बाद फिर इनकार कर दिया कि नहीं, अब हमारे पैसे आप वापस लौटा दें। अब खलीक कियानी साहब हैं, डॉन से रिलेटेड बड़े सहाफ़ी, बड़े मोतबर सहाफ़ी हैं। उन्होंने ये कहा है कि देखिए इतने साल हो गए, इन्होंने हमें उधार दिया था, हमारे फॉरेन रिज़र्व्स हमारे स्टेट बैंक में इन्होंने रखा, और जिसकी वजह से हम IMF से भी कर्ज़ लेते रहे और अपने मामलात भी चलाते रहे। तो अब बजाय इसके कि हम ग्रेस के साथ, रिस्पेक्ट के साथ, ऑनर के साथ, शुक्रिया के साथ ये रकम वापस करें और कहें कि आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे मामलात इतने सालों दहाइयों तक चलाए, बजाय इसके उनके ख़िलाफ़ भी एक कैंपेन चला दी गई है। तो ये रवैया ठीक नहीं है, और मैं इससे इत्तेफाक करता हूँ कि ग्रेस के साथ वापस करने चाहिए। उनके पैसे हैं ना भाई, अब पूरी ज़िंदगी तो आपके वो ज़िम्मेदार नहीं है ना। तो अब पाकिस्तान ने ये फ़ैसला किया है कि 2 अरब डॉलर अभी वापस किए जाएंगे, और बकाया जो रकम है 1.5 अरब डॉलर वो जुलाई में वापस की जाएगी। ज़ाहिर है उस वक्त तक बजट आ चुका होगा और फिर मज़ीद इन्होंने आवाम से खून निचोड़ना होगा। अब एक ख़बर तो ये हो गई। दूसरी ख़बर सुनते जाएँ जनाब। एक रिपोर्ट सामने आई है कि उस रिपोर्ट के मुताबिक देखिए ये जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ रही हैं ना, ये क्यों बढ़ रही हैं? 600 अरब टैक्स जो डेफिसिट है वो पूरा करने के लिए, अब ये टैक्स पूरा करना उनका काम था ना, हमारा तो नहीं था। इससे गुज़श्ता वाली वीडियो में भी मैं आपको बता चुका हूँ कि अली परवेज़ मलिक ने कहा कि टैक्स का हदफ उन्होंने हासिल नहीं किया और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ा दी, और अब तोपों का रुख मेरी तरफ है, वो वज़ीर पेट्रोलियम कह रहे हैं। तो वो तो खुद रो रहे हैं, चीख रहे हैं कि मेरा तो कसूर नहीं है भाई, मेरी मिनिस्ट्री में आप पेट्रोलियम की कीमतें बढ़ा रहे हैं। जिन्होंने टैक्स का हदफ पूरा नहीं किया ये उसकी कोताही है, उसके ख़िलाफ़ एक्शन लिया जाए, ये हुकूमती वज़ीर कह रहे हैं। अच्छा, अब 600 अरब रुपए इन शार्ट पूरे करने हैं। ये पेट्रोलियम लेवी जो बढ़ाई है खालिसतन टैक्स है, इसका आलमी कीमतों के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है ये पेट्रोलियम लेवी का, ठीक है। तो दूसरी तरफ जो रिपोर्ट आई है वो ये है 2700 अरब रुपए जनाब आली सेल्स टैक्स बड़े सरमाएदारों को माफ़ किया गया है। कितने? 2700 अरब, 10 अरब का इनकम टैक्स की मद में माफ़ किया गया है। और आपसे और हमसे कितना ले रहे हैं? आप पूरा करेंगे, आप लेवी देंगे। 160 पहले लेवी कर दी, फिर 80 कर दी, और फिर एहसान अजीम भी जतलाने लगे। तीसरी ख़बर सुनते जाएं। अब यूट्यूबर्स पे, फेसबुक इस्तेमाल करने वालों पे, इंस्टाग्राम, टिकटॉक, एक्स अकाउंट, जहाँ से इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से आप अर्निंग कर रहे हैं उस पे भी अब बाकायदा टैक्स लगा दिया गया है। ये नहीं है कि तजवीज़ है। नोटिफिकेशन जो FBR की तरफ से मुबैना तौर पे सामने आ रहा है उसमें एक फार्मूला बड़ा इंटरेस्टिंग उन्होंने वज़ा किया है
کہ 1000 ویوز پہ چونکہ 195 روپے ملتے ہیں، اس لیے 1000 ویوز کے حساب سے ہم ٹیکس لگائیں گے، اور اس کا ایک سلیب بنایا گیا ہے، وہ اس سے بھی زیادہ انٹرسٹنگ ہے کہ آپ کتنی ویڈیوز کر رہے ہیں، 1000 ویوز سے کتنی آپ کی ویڈیوز زیادہ ہیں، اس کی بھی ایک ایوریج نکالی جائے گی۔ اب یہ ہے کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز جہاں سے بھی آپ کی ارننگ ہے وہاں پہ بھی اب باقاعدہ ٹیکس لگ گیا ہے، اور میں سلوٹ پیش کرتا ہوں ہر اس شخص کو کہ جنہوں نے یہ فارمولہ وضع کیا ہے کہ 1000 ویوز پہ 195 روپے چونکہ انکم ہوتی ہے، اس لیے اس انکم پہ آپ ٹیکس لگے گا۔ تو یہ اتنے بڑے بڑے ارسطو ہیں ماشاءاللہ، بڑے بڑے دماغ ہیں، کہاں سے یہ فارمولہ انہوں نے اخذ کر لیا ہے؟ میں آپ کو بتاؤں کہ 8واں سال تو سوشل میڈیا میں میرا ہو گیا ہے، اور 15 سال میں نے الیکٹرانک میڈیا میں کام کیا ہے، 3-4 سال میں نے پرنٹ میڈیا میں کام کیا ہے، تو یہ سارا ایکسپیرینس ملا کے تقریباً 24-25 سال کا میرا جو ایکسپیرینس ہے، میں حیران ہوں۔ دیکھیے، ایک تو میرے جو ویوز ہیں فرض کیا 1000 ہیں، تو یوٹیوب اس چیز کو دیکھتا ہے کہ میرے ویوز کیا 1000 کے 1000 پاکستان میں ہیں، تو ان کا ریٹ الگ ہے، ان کے ڈالر فرض کیا 0.5 ڈالر آپ کو ملیں گے یا $1 ملے گا۔ اگر میرے 1000 ویوز آؤٹ سائڈ پاکستان ہیں، یورپین کنٹریز میں اوورسیز پاکستانی دیکھ رہے ہیں یا باہر دیکھے جاتے ہیں پاکستان کے، تو ان کا جو ارننگ ہے اس کا الگ کرائٹیریا ہے۔ اس کے علاوہ کانٹنٹ کی نیچر کیا ہے اس کا الگ کرائٹیریا ہے۔ فرض کیا میں ریلیجیس کر رہا ہوں، میں سپورٹس کر رہا ہوں، میں انٹرٹینمنٹ کر رہا ہوں، میں کرنٹ افیئرس کر رہا ہوں، میرا فوڈ چینل ہے، میرا IT سے ریلیٹڈ چینل ہے، میرا ٹریولنگ والا چینل ہے، تو ہر ایک کی ارننگ الگ ہے۔ کرنٹ افیئرس کی سب سے کم ہے اور فوڈ والوں کی زیادہ ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ یعنی کہ یہ نہیں ہے کہ 1000 ویوز پہ فوڈ والے کو بھی فرض کیا $2 ملیں اور ٹریولنگ والے کو بھی $2 ملیں، اس میں ہر ایک کے لیے الگ کرائٹیریا مرتب کیا ہے یوٹیوب نے۔ تو یہ تمام تر چیزیں صرف نظر کرتے ہوئے 1000 ویوز پہ 195 انکم ہوتی ہے، یہ تو بالکل میں کہتا ہوں کہ کیا آئنسٹائن ہے جس نے یہ فارمولہ وضع کیا ہے۔ بہرحال جو ہے یہ چیز ہے۔ اب آ جائیں جو اصل خبر ہے کہ دیکھیے ہوا کیا ہے۔ بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے۔ بلوچستان کی نون لیگ نے پیپلز پارٹی سے یہ کہا کہ جناب ہمارے ساتھ تو یہ کمٹمنٹ کی گئی تھی کہ 2.5 سال آپ کی حکومت ہوگی، 2.5 سال ہماری ہوگی۔ اب بلوچستان میں آپ کی پیپلز پارٹی کی 2.5 سال ہو گئی ہے، اب 2.5 سالوں کے لیے حکومت ہمیں دے دیں۔ تو پھر پیپلز پارٹی نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر ایسا ہے تو وفاق میں تو ہمارے ساتھ بھی یہ کمٹمنٹ ہوئی تھی کہ 2.5 سال نون لیگ کی حکومت ہوگی اور 2.5 سال ہماری ہوگی، لہٰذا شہباز شریف صاحب چلے جائیں اور بلاول زرداری کو وزیر اعظم بنا دیں۔ تو پھر پیپلز پارٹی نے بھی پلٹ کر یہ وار کیا، کیونکہ گیم ساری ہے تو اقتدار کی، سارے ہے تو پیسوں کی۔ یہ آپ کے لیے اقتدار میں آئے ہیں، یہ میرے لیے اقتدار میں آئے ہیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ ایسا سوچتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو کسی سائیکاٹرسٹ کے پاس چلے جانا چاہیے۔ بہرحال پھر ہوا کیا کہ نون لیگ والوں کو جب یہ جواب ملا تو نون لیگ والے بھاگے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ، وہ اہم شخصیت مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، ان کے ساتھ رابطہ کیا اور کہا کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں بلوچستان میں۔ ان کی ظاہر ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھی نشستیں ہیں، سیٹیں ہیں کافی، تو ہمارے ساتھ آپ شامل ہو جائیں، ہم اور آپ مل کر پیپلز پارٹی کا دھڑن تختہ کر دیتے ہیں، آپ کو حصہ بقدر جثہ دے دیتے ہیں، آپ بتائیں کون سی منسٹریاں چاہیے۔ تو جب یہ بلوچستان نون لیگ نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو آفر کی تو بلاول زرداری بھی بھاگم بھاگ پہنچے مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس اور کہا کہ جناب ادھر نہ جائیں، ہمارے پاس آ جائیں، ہمارے پاس آ جائیں، بلوچستان میں ہمارے ساتھ رہیں، ہم آپ کو سندھ میں بھی حصہ دیں گے، ہم آپ کو وفاق میں بھی کوئی منسٹری میں حصہ دیں گے، اور ہم آپ کو جناب آزاد کشمیر گلگت بلتستان میں بھی حصہ بقدر جثہ دیں گے۔ تو اب دونوں کا جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے آستانے پہ دستک دے رہے ہیں اپنے اقتدار کے لیے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب ہر دور میں ظاہر ہے وہ جوڑ توڑ کے ماہر ہیں، ہمارے ان کے ساتھ سیاسی اختلافات ہیں اور رہیں گے، اور ان کے طرز سیاست سے ہمیں اختلاف ہے اور رہے گا، لیکن وہ اپنی امپارٹنس برقرار رکھتے ہیں، جوڑ توڑ کے ماہر سمجھے جاتے ہیں۔ وہ اپنا حصہ بقدر جثہ موصول کریں گے، دیکھیں گے کہ کہاں سے زیادہ خراج موصول ہو سکتا ہے۔ تو یہ ہے دونوں کی حالت۔ نون لیگ پیپلز پارٹی بیچارے، یہ دنیاوی بادشاہ، دنیاوی حکمران
ہر وقت ان کو اپنا اقتدار بچانے کی فکر لگی رہتی ہے اور یہ سوچتے ہیں کہ ہم ہمیشہ کے لیے شاید اس دنیا میں آئے ہیں۔ ان کا طرز عمل معاذ اللہ خدائی ہوتا ہے، فرعونیت پر مبنی رویہ ہوتا ہے۔ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری بادشاہی ہے، حالانکہ ان کی نہیں ہے۔ ہر لمحے ان کو یہ کٹکا لگا رہتا ہے اپنے اقتدار کے جانے کا، لیکن پھر بھی ان کی آنکھیں نہیں کھلتی اور کام وہ کرتے ہیں کہ جیسے یہ سدا ہمیشہ کے لیے اس دنیا میں آئے ہوں یا یہ کرسی ہمیشہ ان کے ساتھ چپک کر ان کے قبر میں جانی ہو۔ یہ عبرت یہ لوگ حاصل نہیں کرتے۔ بہت شکریہ۔